آج کا سوال سورہ الاعراف آیت نمبر 40 سے 47 کے مطابق جنتی کون سا سوال جہنمیوں سے پوچھیں گے؟ آپشنز ہیں: اے دونوں کی بات ہی نہیں ہوگی، بی جہنمی سوال پوچھیں گے جنتی نہیں، سی ہم نے اپنے رب کے وعدے کو سچا پایا، کیا تم نے بھی سچا پایا، ڈی کیا تم میں کوئی ہمارا رشتہ دار ہے؟ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، جب جہنم میں کوئی بھی گروہ داخل کیا جائے گا تو پہلے داخل ہونے والے بعد والوں کو کیا کہیں گے؟ اس کا صحیح جواب ہے اے، وہ ان پر لعنت کریں گے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔